اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارک وسلم. جو جبل طیب اس میں ہے پہاڑ جہاں سے بحیرہ قلزم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام گزرے تھے اس کے سے ہم واپسی پر ہیں. تو ایک اور اللہ رب العزت کی قدرت, وہ پانی سی بلو ہے, ڈارک کلر کا, اور یہ گرین ہے. ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, ویڈیو میں بھی انشاءاللہ نظر آ جائے گا. اور یہ کافی دور سے شروع ہوا ہے اور آگے چلتا چلا جا رہا ہے, تو ہمیں اب جو اپنی آنکھوں سے منظر نظر آ رہا ہے وہ ویڈیو میں نظر نہیں آ سکتا, لیکن انتہائی خوبصورت اللہ تعالیٰ کی ایک اور قدرت ہے. بینہما برزخ لا یبغیان, کہ دونوں کے اندر ایک اللہ نے ایک ایسی آڑ بنا دی ہے وہ نظر بھی نہیں آتی, اور دونوں پانی مکس بھی نہیں ہو رہے. جو لائن اللہ نے بنا دی ہے اس کے رنگ کی الگ, اس رنگ کی الگ, اسی پر یہ پانی مستقل رواں دواں ہے, رکا ہوا نہیں ہے, مستقل چل رہا ہے. تو ویڈیو میں پہلے میں نے کئی دفعہ یہ چیز دیکھی تھی, لیکن اپنی آنکھوں سے دیکھ کے جو خوشی ہو رہی ہے وہ الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتی. اور یہ وہ مبارک مقامات ہیں جو ارض مقدس سے تعلق رکھتے ہیں. اللہ کے کتنے نیک برگزیدہ بندے یہاں سے گزرے, اور یہیں قریب پیچھے جو پہاڑ ہے سمندر کا ایریا, وہیں فرعون غرق ہوا اور وہیں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے قوم کے ساتھ یہ سمندر پار کروا دیا. تو یہ منظر آپ دوبارہ بھی دیکھ لیں کہ وہ پیچھے کا کلر بالکل کوئی اور ہے, یہ کلر بالکل کوئی اور ہے, اور مستقل چلتا چلا جا رہا ہے, اور ادھر کا ادھر مکس نہیں ہو رہا, ادھر کا رنگ ادھر مکس نہیں ہو رہا. اللہ اکبر کبیرہ, فتح بارک اللہ احسن الخالقین.